एवरीवन। आज का जो टॉपिक है फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है। आज हम इसको स्टडी करेंगे। इससे पहले हमने फ्यूचर सिंपल, फ्यूचर कंटिन्यूस और फ्यूचर परफेक्ट टेंस को कवर किया है, और उन वीडियोस का जो लेक्चर्स का लिंक है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप ज़रूर उन लेक्चर्स को देखें ताकि आपको फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस सही समझ में आ जाए। आज के जो लेक्चर है उसके अंदर हम सबसे पहले कॉन्सेप्ट ऑफ फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस उसको स्टडी करेंगे, उसको समझेंगे, एंड उसके बाद यूज़ ऑफ फ्यूचर परफेक्ट टेंस, किस किस सिचुएशंस में फ्यूचर परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल होता है उसको डिस्कस करेंगे। स्ट्रक्चर एंड फॉर्म्स ऑफ टेंस, टेंस की क्या क्या, टेंस के जो सेंटेंसेज हैं उसकी कौन कौन सी फॉर्म और किस तरह का उसका स्ट्रक्चर बनता है, और सिंपल स्ट्रक्चर को भी डिस्कस करेंगे। और स्टेटिव वर्ब्स एंड फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, जब फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में आपका स्टेटिव वर्ब आ जाए तो आपको क्या करना चाहिए उसको भी हम डिस्कस करेंगे। स्पेलिंग रूल्स ऑफ प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी आईएनजी फॉर्म वाले वर्ब्स की हम स्पेलिंग रूल्स को भी हम डिस्कस करेंगे। अगर हम कॉन्सेप्ट की बात करें तो हम हिंदी और उर्दू में कुछ ऐसे अल्फाज होते हैं जैसे कि हम कहते हैं कि वो 1 घंटे से खाना खा रहा होगा, फ्यूचर की बात है, हम आने वाले वक्त की बात कर रहे हैं। वो 2 घंटों से खाना खा रहा होगा, या वो 2 घंटों से बातें कर रहा होगा, वो 1 घंटे से पढ़ रहा होगा, वो पूरे एक दिन से सफ़र कर रहा होगा। हम आने वाले वक्त की बात कर रहे हैं, पूरे एक स्पैन पीरियड के दौरान। फ्यूचर में भी एक पर्टिकुलर कोई एक्टिविटी किसी एक टाइम पे शुरू होगी, स्पेसिफिक टाइम पर शुरू होगी और स्पेसिफिक टाइम पर ख़त्म होगी। जो इस दौरान जो कंटिन्यू रहेगा, इस तरह का कोई इवेंट या एक्टिविटी, उसको हम फ्यूचर परफेक्ट टेंस के थ्रू बोला जाता है। मैंने दोबारा बता चलूँ, फ्यूचर के अंदर एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक टाइम पे एक्टिविटी शुरू हो या फिर एक्शन शुरू हो, और फ्यूचर के अंदर ही किसी स्पेसिफिक टाइम पर ख़त्म हो, कंटिन्यू रहे, फिर स्पेसिफिक टाइम पर शुरू हो, कंटिन्यू रहे, स्पेसिफिक टाइम पर जाके ख़त्म हो। इस तरह की जो सिचुएशन या इस तरह का जो कंडीशन होता है, जो इवेंट को बयान किया जाता है, तो हम फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस के थ्रू बोलते हैं। फॉर एग्जांपल, टॉम विल हैव बीन स्टडिंग, टॉम क्या करेगा, कंटिन्यू पढ़ना शुरू करेगा फॉर 2 आवर्स। उसने 2 घंटे, मैंने अगर 2 बजे शुरू की है पढ़ाई, तो वो 4 बजे तक पढ़ता रहेगा। आप देखें स्पेसिफिक टाइम क्या है, 2 बजे, और स्पेसिफिक दूसरा टाइम क्या, 4 बजे, यानी इस तक पूरे 2 घंटे में पढ़ता रहेगा। बाय द टाइम हिज फ्रेंड अराइव्स, बाय द टाइम हिज फ्रेंड अराइव्स, ये इसका एक इसी सेंटेंस का दूसरा पार्ट है। कॉन्सेप्ट क्या है कि पूरे स्पैन पीरियड के दौरान वो पढ़ता रहेगा। एक और जुमला देते हैं, बाय नेक्स्ट जुलाई आई विल हैव बीन वर्किंग हियर फॉर 1 ईयर। देखें ये भी यहाँ पर भी स्पैन पीरियड के दौरान ही स्पैन पीरियड ही बन रहा है, एक पीरियड बन रहा है, स्पेसिफिक पीरियड। फॉर एग्जांपल, अगर मैं 2023 से काम करना, एक पर्टिकुलर स्टोर पे काम करना शुरू करूँगा और 2024 में ख़त्म करूँगा, तो मैं क्या कर रहा हूँ, आई विल हैव बीन वर्किंग, मैं पूरे फॉर 1 ईयर, पूरे 1 साल के लिए यहाँ पर काम करूँगा। फॉर एग्जांपल, यहाँ स्टोर पे एक बंदा काम कर रहा है, वो कह रहा है कि आई विल हैव बीन वर्किंग हियर फॉर 1 ईयर। 1 ईयर क्या है, पूरा स्पैन पीरियड है, पूरे 1 साल तक वो वहाँ पर काम करता रहेगा। अभी काम कर नहीं रहा, फ्यूचर की बात कर रहा है। फ्यूचर यानी अगर 2022 अभी चल रहा है तो 2023 में वो काम करना शुरू करेगा और 24 तक ख़त्म करेगा। देखें, एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड जहाँ जब शुरू हो रहा है और स्पेसिफिक टाइम पीरियड जहाँ ख़त्म हो रहा है। मैं उम्मीद करता हूँ कि कॉन्सेप्ट आपको फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का आ गया होगा। तो आगे चलते हैं। एक और सिचुएशन है जिसमें भी हम फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का इस्तेमाल करते हैं। एट स्पेसिफिक टाइम, जो अभी मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, हाउ लॉन्ग समथिंग विल कंटिन्यू और समथिंग विल बी गोइंग ऑन। फॉर एग्जाम्पल देखते हैं इसको अंडरस्टैंड करने के लिए। नेक्स्ट नवंबर वी विल हैव बीन लिविंग इन हाउस फॉर 15 ईयर। वो भी बिल्कुल वही कंडीशन है जो अभी हमने स्टडी किया है कॉन्सेप्ट में, वही चीज़ है कि देखें 15 साल तक वो कंटिन्यू रहेंगे। यानी कोई चीज़ फ्यूचर के अंदर हम डिस्कस कर रहे हो प्रेजेंट में कि कोई चीज़ कंटिन्यू रहेगी पूरे 15 साल तक, तो उस चीज़ की बात कर रहा है कि पूरे 15 साल तक वहाँ रहेंगे। जैसे हमने दोबारा सेंटेंसेस को मैं बात करूँ, जैसे हमने प्रीवियसली बोला था कि कोई भी शख्स कंटिन्यू, मतलब वो 1 घंटे से खाना खा रहा होगा, या जैसे ये कह रहा है कि हम उस घर में 15 साल तक रहेंगे। तो इस टाइप की सिचुएशन को भी हम फ्यूचर परफेक्ट टेंस के अंदर, कंटिन्यूस टेंस के अंदर बोला जाता है। यही सिचुएशन जो ऑलरेडी हमने डिस्कस भी की हुई है।
آگے چلتے ہیں کہ اسٹرکچر کیا ہے فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس کا. سب سے پہلے سبجیکٹ کا, پھر اس کے بعد ول کا استعمال, پھر ہیو یعنی پریزنٹ سمپل فارم, اس کے اندر بین کا اضافہ ہو جاتا ہے, اور پریزنٹ پارٹیسپل یعنی آئی این جی والا ورب استعمال ہوتا ہے. اس میں افرمیٹیو کی بات کریں تو سبجیکٹ, دین ول ہیو بین, پھر اس کے بعد آپ کے پاس پریزنٹ پارٹیسپل. سبجیکٹ ول ہیو کے فوراً بعد نوٹ کا استعمال, پھر بین اور پھر پریزنٹ پارٹیسپل. ول کا شروع میں استعمال ہوگا, پھر سبجیکٹ ہیو بین, پھر ورکنگ یعنی کہ آپ کا پریزنٹ پارٹیسپل. ان تمام افرمیٹیو اور نیگیٹو ان کا جو ہے نا آپس میں پورا اسٹرکچر سیم ہے. آگے چلتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ اسٹرکچر سمجھ میں آیا ہوگا, اور ابھی تک جو بھی ہم نے اسٹڈی کیا ہے سمجھ میں آیا ہوگا. آگے چلتے ہیں. کامن ایکسپریشنس کیا ہیں فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کے, جیسے بائی دس مارننگ, بائی نیکسٹ منتھ, بائی 2025, بائی نیکسٹ سمر, فور کے ساتھ کوئی پیریڈ, ٹائم پیریڈ, مینی مور, ایسے بہت زیادہ ہیں جس کو آپ جب اسٹڈی کریں گے, جب آپ پریکٹس کریں گے تو اویسلی بات ہے آپ کو آ جائیں گے. اور بات کروں کہ میں آلریڈی پچھلے لیکچرز میں بھی بار بار دہراتا رہا ہوں کہ اسٹیٹک وربس وہ وربس جن کی آئی این جی فارم نہیں بنتی وہ کبھی بھی کنٹینیوس ٹینس میں نہیں یوز ہوتے, چاہے وہ پریزنٹ کا ہو, فیوچر کا ہو, یا پھر آپ کا پاسٹ کا ہو. چاہے وہ پرفیکٹ کنٹینیو ٹائپ والے کوئی بھی ٹینس ہوگا اس کے اندر استعمال نہیں ہوگا, کیونکہ ان تمام ٹینسز کے اندر ہم کنٹینیوس یعنی پریزنٹ پارٹیسپل یعنی آئی این جی والی فارم استعمال کرتے ہیں. تو اس وجہ سے ان ٹینسز کے اندر ہم اسٹیٹک وربس کا استعمال ڈائریکٹ نہیں کرتے. تو اس کے لیے کیا کیا جائے اگر فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں اسٹیٹک ورب آ جائے؟ تو دیکھیں, ایک سینٹینس بنایا فار فیوچر پرفیکٹ کے لیے, تو وی ٹرن ان ٹو سمپل یہ ایک ایکشن ہے جہاں پہ سینٹینس ہے وی ہیو لوڈ ہر, ہی ہیو لوڈ ہر سنس دیئر میرج, وہ اسے پیار کرتا ہے جب سے ان کی شادی ہوئی ہے. اگر ہم اس کو میں یہ لکھوں ہی ہیو بین لونگ ہر سنس دیئر میرج, یہ بالکل ہی غلط ہو جائے گا. یعنی فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کا کوئی سینٹینس آیا تو اس کو ہم سمپل کیا کہتے ہیں, اسٹیٹک ورب میں آیا تو اس کو ہم فیوچر پرفیکٹ ٹینس میں لکھتے ہیں. میں امید کرتا ہوں یہ کانسیپٹ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. میں دوبارہ بتاتا چلوں, اگر فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کے اندر آپ کو اسٹیٹک ورب کا استعمال کرنا پڑے, جیسے ہیٹ کا یا پھر لو کا یا کوئی بھی اسٹیٹک ورب, تو اس جگہ پہ آپ نے کیا کرنا ہے, اس کو فیوچر پرفیکٹ ٹینس میں سمپل کنورٹ کرنا ہے, اور آپ کا آپ جو میسج دینا چاہ رہے ہوں گے وہ میسج کنوے ہو جائے گا. اگر میں اسپیلنگ رولز کی بات کروں تو ایسے وربس, ریگولر وربس جن کے اینڈ میں ای ہو اور اس سے پہلے ایک کنسوننٹ ہو, جیسے کہ پی اس کے بعد ای آ رہا ہے, تو آپ نے سمپل کیا کرنا ہے, ای کی جگہ آئی این جی کا اضافہ کرنا, جیسے ہوپ کا ہوپنگ, انجر کا انجرنگ, اس کے بعد ڈیٹ کا ڈیٹنگ. اس کے بعد ایسے ون سلیبل وربس جن کے اینڈ میں کانسوننٹ ہو پر اس سے پہلے ایک ووبل ہو, جیسے کہ او کا استعمال یہاں ہو رہا ہے, روپ کے اندر او کا استعمال پہلے ہو رہا ہے, اینڈ میں کانسوننٹ, تو آپ نے کیا کرنا ہے, سمپل آخری والا کانسوننٹ کو ڈبل کرنا ہے اور آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے. روب روبنگ, اسٹاپ اسٹاپنگ, دیکھیں آخر میں ڈبل بی یعنی کانسوننٹ کو ہم ڈبل کر رہے ہیں. اگر ایسے ون سلیبل ورب جن کے اینڈ میں کانسوننٹ ہو اس سے پہلے دو ووبل ہوں, جیسے کہ رین یا پھر پول, آپ نے کیا کرنا ہے, سمپل آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے. ایسے ریگولر ورب جو ٹو سلیبلس ہوں, جیسے لسن, لس اور ان دو سلیبلس ہیں, اور اگر آپ کے فرسٹ والے سلیبل پہ اسٹریس زیادہ آ رہا ہے تو آپ نے سمپل آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے. اوپن, دیکھیں اوپ پہ زیادہ اسٹریس آ رہا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس ٹائپ کے سینٹینس کو اوپننگ, آئی این جی کا. ایسے ٹو سلیبل ورب جس پہ سیکنڈ سلیبل پہ اسٹریس زیادہ ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے, آخری والے کانسوننٹ کو ڈبل کرنا ہے اور آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے. جیسے بگننگ, پریفر, فر پہ اضافہ آ رہا ہے, اسٹریس زیادہ پڑ رہا تھا, آر آئی ڈبل آر کے بعد آئی این جی کا اضافہ ہو گیا, آخری والا کانسوننٹ ہم نے ڈبل کر دیا. اگلا رول دیکھتے ہیں, ایسے وربس ریگولر جن کے اینڈ میں ڈبل کانسوننٹ ہو تو آپ نے سمپل آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے. فولڈ کا فولڈنگ, اسٹارٹ کا اسٹارٹنگ, ڈیمانڈ کا ڈیمانڈنگ. ایسے وربس جن کے اینڈ میں صرف اور صرف وائی آئے تو آپ نے کیا کرنا ہے, سمپل آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے. پرے کا پریئنگ, انجوائے کا انجوائے, اور بائی کا بائنگ. ایسے ورب جن کے اینڈ میں ای سائلنٹ ہو یا پھر آئی ای سے اینڈ ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے, آئی کو کنورٹ کرنا ہے وائی کے اندر اور آئی این جی کا اضافہ کرنا ہے. جیسے آئی آپ کا یہ ہے,
آپ نے وائی میں ٹرانسفارم کیا، اس کو تبدیل کیا اور آئی این جی کا اضافہ آ گیا. آپ نے آئی کے ساتھ وائی کا ایڈ مطلب کہ تبدیل اس کو ریپلیس کیا، اس کے بعد آپ نے آئی این جی کا اضافہ کیا. ڈائی کا ڈائنگ، لائی کا لائنگ. میں امید کرتا ہوں کہ فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کے حوالے سے آپ کے تمام سوالات کو ایڈریس کیا گیا ہوگا اور آپ کو کانسیپٹ کلیئر ہو چکا ہوگا فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کے حوالے سے. اگر پھر بھی کوئی بھی سوال آپ کے مائنڈ میں آتا ہے تو آپ ضرور کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں، تو اس کا آنسر بھی آپ کو دے دیا جائے گا. اگر ضرورت پڑی تو آپ کو اس کا ایک لیکچر کے تھرو بھی بنا کر آپ کو آنسر بھی دے دیا جائے گا. بنڈل آف تھینکس فار واچنگ.